अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हैशटैग। मैं हूं आपकी होस्ट रमा चीमा। ग्लोबल बिग डेटा इंडस्ट्री ने ट्रिमेंडस ग्रोथ देखी इन चंद सालों में। आप देखते हैं कि बहुत सी जॉब्स क्रिएट हुई और कहा जाता है कि 20-30 तक और जॉब्स क्रिएट होंगी, मगर बहुत सी इंफॉर्मेशन है जो हम इसके बारे में नहीं जानते। इसीलिए हमने आज ऐसे दो एक्सपर्ट्स को इनवाइट किया जो हमें मज़ीद इसके बारे में बताएंगे। मैं बताना चाहूँगी, यहाँ पे मेंशन करूँगी कि आपने ये देखा है कि सोशल मीडिया पे भी बहुत से बज़वर्ड्स ऐसे इस्तेमाल हो रहे होते हैं जिनकी नॉलेज हमें नहीं होती, मगर हमें ये पता है ये रेलेवेंट ज़रूर हैं। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं अपनी पहली गेस्ट से, माहा शाह। माहा शाह एक रिनाउंड जर्नलिस्ट हैं और ये ब्लॉकचेन और क्रिप्टो की जर्नलिस्ट हैं। सो ये एक बहुत स्पेशल चीज़ है इनके बारे में और ये मेरी सहेली भी हैं। वेलकम टू द शो माहा। थैंक यू रमा, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं एक फिनटेक एंटरप्रेन्योर और टेक एक्सपर्ट शाहजेब ज़करिया। वेलकम टू द शो। थैंक यू रमा। अब ये दो ऐसे लोग हैं, मुझे लगता है बहुत ये आज इंटेलेक्चुअल्स हमारे दरमियान बैठे हों, टेक्नोलॉजी इंटेलेक्चुअल्स, तो गुफ्तगू से आपने लर्निंग अपनी ज़रूर करनी है। ज़रूरी नहीं होता कि हर सब्जेक्ट जो है ना वो सिर्फ एंटरटेनिंग हो। और मैं जैसा कि पहले भी कह रही थी, बहुत सी जॉब्स क्रिएट हो रही हैं, तो जो लोग सीखना चाहते हैं या इस फील्ड में आना चाहते हैं वो आज का एपिसोड ज़रूर देखें। आपसे अगर शाहजेब गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए, तो आपने MBA किया और फिर एकदम से बिग डेटा एनालिटिक्स की तरफ आ गए, तो ये कैसे हुआ? मेरी जो जर्नी स्टार्ट हुई थी, मैंने न्यूयॉर्क में MBA के बाद जॉब स्टार्ट की एज एक्विटी रिसर्च एनालिस्ट। उसमें डेटा पे ही आप काम करते हैं, बट मेरी अंडर ग्रेजुएट डिग्री करते हुए तब मैंने कंप्यूटर साइंस भी काफ़ी पढ़ी थी। सो जब मैं अपनी नौकरी कर रहा था, मुझे एक अपॉर्चुनिटी नज़र आई कि कोई काम मैं कंप्यूटर के थ्रू कोड लिख के करूँ तो बहुत बेहतर हो सकता है। बिल्कुल ठीक है। सो एसेंशली मैंने अपनी पिछली जॉब को ही बेहतर तरीके से करने का एक नया तरीका ढूंढा था और ये कंपनी स्टार्ट की थी 2016 में। अभी हम पाकिस्तान की अकेली कंपनी है जो यहाँ बैठ के US बेस्ड हेज फंड्स को डेटा एनालिटिक्स की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। और शाहजेब, वो डेटा जो है उसका मकसद क्या होता है कि वो फ्यूचर ट्रेंड्स प्रेडिक्ट कर रहा होता है? एब्सोल्युटली। सो जिन कंपनीज का हम डेटा कलेक्ट करते हैं और प्रिडिक्ट करते हैं, पब्लिकली ट्रेडेड कंपनीज हैं। हर 3 महीने बाद वो अपनी अर्निंग्स रिपोर्ट करती हैं और बताती हैं अपने इन्वेस्टर्स को कि हमने और आप उनको एनालाइज करते हैं? हम डेली अपडेट्स देते हैं, प्रिडिक्शन देते हैं कि इनकी रेवेन्यू ग्रोथ क्या होगी। और जस्ट बिकॉज हम एक्यूरेटली प्रिडिक्ट कर सकते हैं, वी आर इन बिजनेस। अगर बट इज दिस लाइक अ मेथोडोलॉजी? क्या है बहुत साइंटिफिक कोई फॉर्मूला अप्लाई होता है इस पे? मैथ और स्टैट्स बहुत ज़्यादा है। माँ, आपकी तरफ आते हैं। आप ने एक ऐसी फील्ड में अब कदम रखा है जो मैं चाहूँगी और लोग भी आएँ, तो पहले तो ये बताइए कि इसको चूज़ क्यों किया आपने? देखिए, अगर आप अपने फ्यूचर के सामने आंखें बंद कर लेंगे, उसको नहीं देखेंगे, तो आपको कभी भी नहीं समझ आएगा कि आपकी प्लेस उसमें क्या है। एंड इसमें मैं इसलिए एक तो ये इंटरनेशनल कंपनी के साथ काम कर रही हूँ, तो उसमें ब्लॉकचेन एंड क्रिप्टो एक ऐसा एक्साइटिंग वर्ल्ड है। इट्स लाइक अ पैरेलल फाइनेंशियल सिस्टम। माँ, खुद समझने में कितनी देर लगी, क्योंकि आपका एक शिफ्ट डिफरेंट शिफ्ट था? बिल्कुल बिल्कुल। पहले मैं फाइनेंशियल न्यूज़ चैनल में एक जर्नलिस्ट थी, तो इसको समझने में देयर इज अ लर्निंग कर्व एंड एवरी डे एंड फॉर एवरीथिंग एंड आई एम लर्निंग समथिंग न्यू व्हिच इज़ व्हाट कीप्स मी गोइंग। और आप देखें कि आपके बच्चों को आप किस तरह समझाएंगे, उनके लिए ये सारा कुछ ब्लॉकचेन, वो गेम्स खेलते हैं, यू नो, रोब्लॉक्स वगैरह। समझा रही हो? उसको मेरे से ज़्यादा पता है। देखा, ये नई जनरेशन है व्हिच इज़ क्विक टू अडैप्ट। एंड हम लोग यू नो, पाकिस्तान में देयर इज़ a gap in education और स्पेशली इस फील्ड में। सो इसमें टू हैव यू नो ऑब्जेक्टिव ग्रोथ का पोटेंशियल है, बहुत हैपनिंग है और फ्यूचर है। अब इसी की दुनिया, अगर आप आंखें बंद कर लेंगे कि हमने तो करना नहीं है और हमने तो ट्रेडिशनल पैसे, अब हर कोई डिजिटल करेंसी यूज़ कर रहा है, तो अगर हमने तो बस आंखें बंद करके वही करना है, तो फिर आप लूज आउट करोगे। ना कि एवरीवनस वेरी वेरी, हमें अभी भी थोड़ा सा डर लगा रहता है कि पता नहीं अच्छा ये हवा में कहीं पैसे हैं भी कि नहीं, बिकॉज हमें उसकी फिजिकल जो चीज़ है, जब हम शिफ्ट हुए थे टू क्रेडिट कार्ड्स या ATMs, तो भी मेरा ख्याल है टाइम लगा होगा, और अब तो मगर अब उतना टाइम नहीं है। वी रियली हैव टू यू नो कीप अ वेरी फास्ट पेस। आपसे मैं ये पूछूंगी, इसने तालीम की बात की और एक गैप की बात की, क्या अगर कोई बच्चा भी इसी फील्ड में, जिस फील्ड में आप हैं, जाना चाहता है, तो उस इंडस्ट्री में उसको कोडिंग या ये चीज़ें आनी चाहिए, निसाब में होना चाहिए? कोडिंग एक बहुत ज़रूरी स्किल है, तो ये आनी चाहिए, बट 100% नेसेसरी नहीं है।
اب ایک فیلڈ ہے بزنس انٹیلیجنس, اس میں آپ ڈفرینٹ سافٹ ویئرز ہیں, اس میں آپ کوڈنگ نہیں بھی آتی ہو تب بھی آپ کام کر سکتے ہیں, بٹ آپ کی ایک نمبرز کی طرف اورینٹیشن, لاجیکل تھنکنگ وہ ڈیفینیٹلی ریکوائرڈ ہے. مگر مجھے یہ بتائیں کہ اس میں زبان کون سی استعمال ہوتی ہے لنگوسٹکلی؟ اگر میں بات کروں, انگریزی ہوتی ہے, اردو ہوتی ہے, کیا؟ سو انگلش میں ہی کوڈ لکھ رہے ہوتے ہیں, اس کی ڈاکیومنٹیشن بھی انگلش میں ہوتی ہے. اگر آپ یہاں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں اور باہر کے آپ کے کلائنٹس ہیں تو آپ کو ان سے انگلش میں ہی بات کرنی ہوگی. تو شاہ زیب, آپ کو نہیں لگتا کہ اگر کسی کو انگریزی پہ عبور حاصل نہیں ہے تو اس کو تھوڑا سا چیلنج زیادہ لگے گا؟ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ, یہ ہوتا ہے. سو ابھی جیسے کووڈ کی وجہ سے بہت ریموٹ جابز ہو گئی ہیں, رشیا یوکرین کا کانفلکٹ ہوا ہے, اس کی وجہ سے جتنے بھی ان کے فری لانسرز تھے, آئی ٹی کمپنیز تھی, وہ کام نہیں کر سکتی. ان کے جو پہلے کلائنٹس تھے, دے لوکنگ فار نیو پیپل, وہ سارے اب ہمارے پاس آ رہے ہیں. جس کو پاکستان میں انگریزی آتی ہے ان ساروں کو ریموٹ جابز مل رہی ہیں. جن کو نہیں بھی انگریزی آتی ان کو لوکلی ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہو گئی ہے. دیکھیں, یہاں پہ میسج یہ دیا جا رہا ہے کہ بالکل اردو زبان پہ فخر ہے اور سب کو آنی چاہیے, مگر اتنا ہی فوکس انگریزی زبان پہ بھی ہونا چاہیے. دیکھیں انٹرنیشنل لینگویج ہے, بہت سے ممالک میں بولی جاتی ہے, بہت سی اگر آپ نے باہر کام کرنا ہے تو اس کی ریلیونس بہت زیادہ ہے. سو اس چیز کی نفی ہم نہیں کر سکتے. جیسے ہم یہ بات کر رہی تھی نا کہ اب ہم نے آگے جانا ہے تو ان سب زبانوں کا آنا بہت ضروری ہے. کیا کہتی ہیں ماں؟ بالکل جی. اینڈ اگر آپ یہ ایک ریس کی طرح ہیں اور اگر آپ پیچھے رہ جائیں گے یا کہیں گے کہ ہم ڈس ایڈوانٹیج ہے, مطلب آپ کو انوویٹ کرنا ہے, آپ کو پوری دنیا کے ساتھ چلنا ہے. سو انگلش ول آلویز بی ویری امپورٹنٹ. آپ اردو, میں بلیو کرتی ہوں اپنی زبان ہے مادری, آپ کو سیکھنی چاہیے, آپ کو آنی چاہیے, یو شوڈ بی پراؤڈ آف اٹ. بٹ ساتھ ساتھ آپ کو, جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ لوگ تو فرینچ بھی سیکھتے ہیں, اسپینش بھی سیکھتے ہیں, مطلب ہم کیوں فکسیٹڈ ہیں کہ بس ایک دو زبانوں پہ انٹیلیجنس؟ بچے جو فارمیٹیو ایئرز میں ایک دو زبان سیکھ لیں نا, بلکہ 2-3 سیکھ لیں, سب سے اچھا ان کے لیے یہ رہ جاتا ہے. ماں, میں تم سے یہ پوچھوں گی کہ کرپٹو کی ریگولیشن پہ بہت سوالیہ نشان ہے, تو اس کا کیا اسکوپ تم دیکھتی ہو, کیا کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ تم خود کہہ رہی ہو کہ ایور ایوالونگ چیز ہے بلاک چین بھی, تو اس کی ریگولیشن کیسے کی جا سکتی ہے؟ تو ابھی تو کوئی ریگولیشن ہے ہی نہیں کرپٹو کی. سو ابھی وہ ایک گرے ایریا ڈارک ویب اسپیس میں ایگزسٹ کرتا ہے. تو یہ جو ہے کرپٹو میں پاکستانیز ویسے ہی بہت زیادہ اس کو یوز کر رہے تھے, اور لاسٹ ایئر $20 بلین فرام پاکستان اس میں انویسٹ کیے ہوئے تھے کرپٹو ٹریڈنگ میں. سو دیکھیں کہ اگر ہم اس کو ریگولیٹ نہیں کریں گے تو وی آر گوئنگ ٹو لوز آؤٹ, کیونکہ اس کو اگر آپ ٹیکس کر دیں, 15% ٹیکس کر دیں, آپ کے ملک میں $90 ملین تو ایزیلی آ جائیں گے. اچھا, مجھے یہ بتاؤ کہ تم اس میں پھر سائبر سیکیورٹی اور یہ ساری جو چیزیں ہیں اس کا پھر کیا, اس کو کیسے سالو کیا جا سکتا ہے؟ سو گلوبلی اگر ہم دیکھیں, سائبر سیکیورٹی اسپیس میں نیگیٹو ان امپلائمنٹ ہے, نوکریاں زیادہ ہیں اور قابل لوگ ان نوکریوں کے لیے کم ہیں. ہمیں اپنے ملک میں یونیورسٹی لیول پہ سائبر سیکیورٹی پروگرامز بنانے کی بہت ضرورت ہے. اس کے بعد ہم نے ایک اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم بنانا ہے کہ وہ جو بچے سائبر سیکیورٹی سیکھ کے نکل رہے ہیں وہ پاکستان میں ہی رہ کے کمپنیاں بنائیں کہ وہی بچے ہیک نہ کر رہے ہوں. یہ آپ 100% تو نہیں کر سکتے, بٹ اگر اس بچے کو نظر آئے گا کہ میں اسٹارٹ اپ اپنا کروں, میری کمپنی بڑی ہو سکتی ہے, اس میں بھی مجھے بہت فائنینشیل گین ہے, تو وہ اس پاتھ پہ جائے گا, بجائے وہ کہ میں ہیک کر کے کسی کو رینسم ویئر بھیج کے ان سے ایکسٹارٹ کروں پیسے. اچھا رما, یہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے, جہاں ایک چیز کا بینیفٹ ہوتا ہے, فائدہ ہوتا ہے, وہاں اس کا نقصان بھی ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ موبائل پینیٹریشن اب 78% ہے, انٹرنیٹ بہت ایزیلی لوگوں کو میسر ہے, تو اس کی نیگیٹو بھی چیزیں ساتھ ساتھ ہینڈ ان ہینڈ جاتی ہیں. مگر وہی تمہاری والی بات کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے یہ کام کرنا نہیں ہے, کیونکہ پہلے بھی ایسے بہت سے کام ہیں جو کہ ین اینڈ یانگ میں چلیں, تو یہ بھی کرنا ہے. یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر ہوتی ہے آپ سے ملاقات. ویلکم بیک فرام دا بریک. تعلیمی نصاب کی بات ہو رہی تھی, تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر کبھی ڈیٹا انالیٹکس پہ کچھ کام ہوتا ہے, وڈ یو لینڈ سپورٹ ٹو اٹ, اور کس طرح کریں گے؟ شیور, آبویسلی جو میری اسپیشلٹی ہے, جو مجھے آتا ہے, اس میں ڈیفینیٹلی ہیلپ کروں گا. بلکہ ابھی جو سافٹ ویئر کی ریگولیٹری انڈسٹری ایسوسیشن ہے پاشا, انہوں نے ایک بہت اچھا انیشیٹو دیا بھی ہمارے شو پہ آئے ہوئے ہیں. انہوں نے ان کے ہی انڈر یہ ہو رہا ہے کہ ساری ٹیک کمپنیز بچوں کو ٹرین کر رہی ہیں, تو اس میں ہم اپنے طور پہ کر رہے ہیں. وہ پرابلی چیز سٹارٹ ہوئی تھی ہمارے جوائن کرنے سے پہلے,
بٹ ڈیفینیٹلی جہاں پہ جو مجھے آتا ہے وہ میں بالکل بٹ سکھانے ساتھ کو ساتھ آپ تیار کو ہوں. انگریزی بھی سیکھیں تاکہ آپ کو یہ جو لرن کرنا ہے یہ آسان ہو جائے. ایبسلیوٹلی یار, آپ ہسٹری جا کے دیکھیں, سر سید احمد خان نے اسی چیز کے اوپر علی گڑھ یونیورسٹی بنائی تھی کہ اس ٹائم مسلمان کہتے بیکاز تھے ڈیفیسٹ آ رہا تھا. انہیں گورنمنٹ جابز نہیں ملتی تھیں, وہ انگریزی نہیں سیکھنا چاہتے تھے. ہم اسی کراس روڈس پہ بھی کھڑے ہیں کہ اگر ہم باہر کے ملکوں میں آئی ٹی ایکسپورٹس کرنا چاہتے ہیں, ان ملکوں سے کام کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں یہ پڑھنی پڑے گی. میرا تعلق چیچا وطنی سے, اور مجھے میرے پیرنٹس نے مری بھیجا, اپنے مطلب جگر کے ٹکڑے کو کون بھیجنا چاہتا ہے اتنی دور ہاسٹل میں, مگر اسی لیے بھیجا کہ انہیں یہ تھا کہ کہیں پیچھے نہ رہ جائے ان بچوں سے جو شاید بڑے شہروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. سو یو ہیو ٹو ڈو واٹ یو ہیو ٹو ڈو, اور اس کے لیے سیکریفائسز کرنے پڑتے ہیں. وہاں آپ نے بھی سیکریفائسز کیے, آپ باہر رہتی تھی اور پھر آپ ادھر آئیں, اور اوبیسلی ایک میجر شفٹ ہوا زندگی کا. اب پہلے آپ لوکل اداروں میں بھی کام کر چکے ہیں اور اب آپ ایک انٹرنیشنل ادارے میں کام کرتے ہیں. کیا خاص ڈفرینسز نظر آتے ہیں؟ دیکھیں جی ڈفرینسز بہت ہیں, اور یہ ہے کہ ایک جو انٹرنیشنل ادارہ ہوتا ہے وہ پروفیشنلی رن کرتے ہیں, اور اس میں اب دیکھیں میں ریموٹ کام کر رہی ہوں, اس میں وہ مائکرو مینجمنٹ کی کوئی سر کے اوپر بیٹھا ہو کہ بھائی کام کر رہے ہو یا نہیں, وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے. اور اسٹریس بھی لیول کم ہوگا تمہارا پھر. اسٹریس پھر بھی ہے بیکاز وہ آپ کو راؤنڈ دا کلاک تو کام کرنا پڑتا ہے. اٹس آلسو ٹائم ڈفرینس کا کتنا امپیکٹ ہوتا ہے؟ کافی ہوتا ہے. کئی دفعہ میری صبح 5 بجے میٹنگ ہوتی ہے, پھر رات کے 11 بجے میٹنگ ہوتی ہے, بٹ وہ جب آپ کو امپاور کرتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں مہا بس یہ تم نے ہی کرنا ہے, تو وہ ایک سینس آف رسپانسبلٹی بہت آ جاتی ہے, کر سکتی ہو, اور یہ کر سکتے. پاکستان میں ہوتا ہے کہ بس آپ نے آفس پہنچ جانا ہے کسی طرح, اور وہاں آپ نے ٹائم اسپینڈ کرنا ہے. اب وہ لنچ بریک ہو یا کوئی باہر بیٹھ کے گپے مار رہے ہو, چائے پینے بیٹھ گئے ہو, تو وہ ٹائم جو ویسٹ ہوتا ہے نا آپ کا, اور وہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ آفس میں تو کام کر رہی ہے, اگر ریموٹ ہے یو ہیو ٹو ورک اسمارٹ. اور اس میں ہے کہ پروفیشنلزم آئی مین پاکستانیوں میں بھی بہت میں نے دیکھی ہے, سو یہ نہیں ہے, بٹ اس میں پاکستان میں اپریسیشن بہت کم ہے. آپ جتنا بھی کر لو آپ کو اپریسیشن بہت بڑی ڈھکے چھپے الفاظ میں ہی ملتی ہے. بیکاز آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ جو ایک کلچر ہے نا وہ سینئرس کا یہ ہے کہ اگر میں نے اس کی بہت زیادہ تعریف کر دی نا تو یہ ایک دم سے کمپلیسنٹ نہ ہو جائے, کام نہ کرنا چھوڑ دے. حالانکہ اس کا اپوزٹ افیکٹ ہوتا ہے. آپ مجھے انکریج کریں آج کہ یو ڈو ویری گڈ ورک, آپ دیکھیں کہ مطلب مجھے ایسا فیول ملے گا کہ میں 10 ٹائمز بہتر کرنے کی کوشش کروں. اور رما جو آپ نے کلچر کی بات کی نا, کلچر میں بہت بڑا ڈفرینس ہے. سو پاکستان میں جو کمپنیز کلچر ان کا وہ اسٹیبلش نہیں کر سکتی, ایک فرینڈلی کولیبریٹیو, اس میں ایک ریس سی لگی ہوتی ہے, تھوڑا کمپیٹیٹیو ہوتا ہے, دوسرا ایک کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کرتا ہے, بٹ جو باہر ایک ٹیم ورک کو بہت اپریشیٹ کیا جاتا ہے, اور سارے کوشش کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کے لیے مطلب ایک چین بن جائے کہ تمہیں یہ نہیں آتا, چلو I'll do this for you and then this can happen. یہ چیز مجھے بھی تھوڑی نظر آئی تھی. یہاں پہ آپ کے سامنے 2 خواتین بیٹھی ہیں, تو میں جینڈر کا سوال پوچھنا چاہوں گی. ٹیکنالوجی میں کیا جینڈر گیپس ہیں؟ زیادہ تر نوکریاں مرد کر رہے ہیں. بالکل صحیح. گلوبلی بھی یہ ہے, پاکستان میں ڈفرینس اور زیادہ اسٹارک ہے, بلکہ میں کہوں گا کہ ہمارے ینگ بچیوں کو ٹیکنالوجی پڑھنی چاہیے, کیونکہ ورک فرام ہوم کی اور ریموٹ جابس کی بہت آپشنز ہیں. سو اگر آپ ایڈلٹ ہو کے یہ شفٹ لینا چاہیں تو پھر آپ کیا آپشنز دیکھتے ہیں؟ آپ آن لائن کلاسز کر سکتی ہیں, آپ کورسیرا پہ جا کے کلاسز لیں, کوڈنگ سیکھیں, آپ کو آرام سے جاب مل سکتی ہے. اس انڈسٹری میں اتنی ابھی ڈیمانڈ ہے کہ کسی کو ہلکی سی بھی پائتھن آتی ہے آپ کو کمپنی ظاہر کر لیں گی. بالکل. اور یہ مطلب فار انسٹنس میں صرف یہ لوگوں کی اس کے لیے پوچھ رہی ہوں کہ اگر کسی نے یہ سیکھ لیا, کوڈنگ سیکھ لی, کون سے ایسے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ وہ نوکریوں کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ کچھ اگر آپ نام انٹرنیشنل لے سکیں. سو فائیور ہے, اپ ورک ہے, ٹاپ ٹیل ہے, اس طرح کی اب ایک نئی کمپنی آئی ہے جو کووڈ میں سٹارٹ ہوئی تھی, ٹیورنگ, جو اب ایک یونیکارن بن گئی ہے. اس کا کام ہی یہی ہے کہ آپ کو ریموٹ نوکریاں دلواتی ہے. ارے دیکھا کووڈ نے جہاں پہ ہمیں بہت سی زیادہ تکلیفیں بھی دیں, وہاں اپرچونیٹیز بھی کریٹ کی, اینڈ دس از ون آف دیم, اے ویری گڈ ایگزامپل. اینڈ مہا اتنا کام کر لیا ہے, آگے کچھ سالوں میں یا یہ دیکھتی ہو کہ اپنی کمپنی بھی خود کھڑی کرو گی؟ تم بھی ملٹی ٹاسک کر لیتی ہو, کافی کام تم کر لیتی ہو, تو کبھی یہ سوچا ہے تم نے؟ رما ایک تمہارے سے بڑی انسپریشن ملتی ہے. میرا دل چاہتا ہے عورتوں کے لیے, پاکستان کی عورتوں کے لیے کوئی ایسا پلیٹ فارم بناؤں جس پہ ان کو جابس, جیسے کہ شاہزیب نے بھی مینشن کیے, ایکسیسیبل ہو جائیں. بیکاز ہماری جو لڑکیاں ہیں ان کے گھر کے مسائل, پھر وہ شادی ہو کے باہر نہیں نکل سکتی, سو گھر بیٹھے بیٹھے وہ اتنی امپاور ہوں, اتنی اکوپڈ ہوں. آل یو نیڈ از اے وائی فائی کنیکشن اور ایک لیپ ٹاپ. بٹ اس میں ڈیجیٹل ڈیوائڈ ہے. اگر اینڈرائڈ گھر میں ہے نا, عورتوں کو صرف گھنٹے کے لیے ملتا ہے. مطلب یہ ہر گھر کی بات میں نہیں کر رہی ہوں, بٹ جینڈر ڈیجیٹل ڈیوائڈ ایگزسٹ. ناٹ اونلی دیٹ, سوشل چیلنجز ہیں. ماں اگر آپ بچی کی شادی کر دیں گے, اس نے بچہ پالنا ہے, اس نے گھر کا کھانا بھی بنانا ہے, ہم ہر طرح کے طبقے کی بات کر رہے ہیں, اس نے کہاں کرنا ہے؟ تو جہاں پہ میں اور تم یہ کام کرنا چاہتے ہیں نا,
सोशल कल्चरल नॉर्म्स जो है ना वो आपको इतना पीछे ले जाते हैं कि हमारी ये जो काविश है ये इसमें बड़े मसले हैं. Challenges हैं, but there's always hope. ऑफ कोर्स होप, बिल्कुल उम्मीद पे दुनिया कायम है. मगर फिर भी मैं सारी फैमिली से ये कहूँगी कि जी देखें, जितना आप अपने बेटे पे इन्वेस्ट करें, खुदारा अपनी बेटी पे भी इन्वेस्ट करें. ये कोई ब्रेन का डिफरेंस नहीं है. और मैं बार बार अपने शो पे करती हूँ बिकॉज मेरे लिए तो ये बहुत एक पैशनेट बात है. आपसे अगर पूछा जाए कि अगर अपनी कंपनी को लेते हुए, अपने पैशन को लेते हुए 10 साल आगे देखते हैं तो कहाँ देखते हैं आप? 10 साल ज़्यादा तो नहीं आगे चलेगी, 5 पे चले जाते हैं. 10 साल अगर मैं आगे देखूं तो होपफुली उस वक्त मैं अपनी ज़ात पे टाइम कम स्पेंड कर रहा हूँगा और वापस अपनी कम्युनिटी को ज़्यादा दे रहा हूँगा. सो होपफुली कोई मेरी कंपनी में बच्चा ऊपर ये कंपनी रन कर रहा होगा देखा, और ये बात मुझे बड़ी पसंद है. किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के साथ This is अटैच्ड beautiful. होऊंगा. सो अल्लाह करे मैं इस मकाम पे पहुंचूं. सो मैं हमेशा यही कहती हूँ कि हम लोग जब अपनी कुर्सी को लेके इतने पोजेसिव हो जाते हैं, जब हम कंपनीज बनाते हैं, तो ये होना चाहिए कि आप एक कंपनी को एक मुस्तहकम जगह पे खड़ा कर दें और आप फिर एक ऑनररी पोजीशन ले लें और किसी और को उसके जो कहते हैं ना रेंज जो हैं पकड़ा दें. Isn't that true? एब्सोल्युटली. बर्नआउट के लिए दोनों क्या करते हो? दोनों मुझे पता है कि काम बहुत ज़्यादा करते हो. बर्नआउट के लिए कोई टिप्स दे दो. जाते जाते ये मेरा तुम दोनों से लास्ट सवाल है. बर्नआउट काम का जो होता है, माँ तो मुझे लगता है 24 घंटे काम करती है. मतलब मैंने थोड़ा सा काम इसके साथ किया हुआ है और मैं एट टाइम्स इस पे ऊपर चीख पड़ती थी कि माँ यू नीड टू स्टॉप वर्किंग. तो बर्नआउट जब होता है उसके लिए क्या टिप दोगे और जो अपने आप को भी दे रही हो? क्वालिटी टाइम विद माय सन. उसके साथ आप बच्चे बनो, खेलो, लेगो बनाओ, उसके साथ आप उसके लेवल पे जाके एक कॉन्वर्सेशन करो. सो दैट इज़ द बेस्ट टाइम ऑफ आपको एक अच्छी रिलैक्सिंग से एटमॉस्फेयर पे जस्ट स्पेंड टाइम विद योर लव्ड वंस एंड दैट्स द बेस्ट वे. अनदर टिप प्लीज. अपने लिए क्या करोगी? चलो ये तो हो गया, दूसरों से पे डिपेंडेंट है ना कि बच्चे के साथ. व्हाट डू यू डू फॉर योरसेल्फ क्रिएटिवली इफ देयर इज सम हॉबी दैट यू डू? रीडिंग कर लो, राइटिंग कर लो, या कोई नए टॉपिक के बारे में थोड़ी सी इन डेप्थ रिसर्च कर लो. Very good. सो इफ़ यू वांट टू बी अ पैसिव इन्वेस्टर, आप वीडियोस देख लो, अपनी थोड़ी सी सेविंग्स कर लो. एंड देन इफ़ यू हैव लाइक इनफ सेविंग्स, आप कुछ भी कर सकते हो. एक हॉलीडे अच्छी ले सकते हो, अपना कमरा रीडू कर सकते हो. सो कोई ना कोई प्रोजेक्ट अपने लिए लेते लिमिटलेस रहो, ऑप्शंस लेते होते रहो. हैं. बिल्कुल. और आप क्या कहेंगे इस बारे में? सो क्योंकि आईटी के काम में आप सारा टाइम कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं, ज़्यादा चलना फिरना नहीं है. सो मैं कहूँगा कि फ़िज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है. मैं कभी कभी जाके स्क्वाश खेल लेता हूँ. आप फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, आप बॉल को मारते हैं, आपकी फ्रस्ट्रेशन भी निकल जाती है. एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं, सेरोटोनिन, ब्ला ब्ला ब्ला. एक्सरसाइज हेल्प्स. एंड एक्सरसाइज हेल्प्स यू एब्सोल्युटली. जितनी भी फ्रस्ट्रेशन या गुस्सा या It आपको makes you feel happy. मेक्स यू फील हैप्पी. एब्सोल्युटली जी. एक्सरसाइज के बहुत से बेनिफिट्स हैं. आपके स्किन, बाल सब इसके साथ साथ अच्छे हो रहे होते हैं. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो. थैंक यू. थैंक यू फॉर हैविंग अस. बहुत अच्छा लगा आप दोनों से बात करके और इन्फॉर्मेशन ऐसी लेके जिससे आई रियली होप दैट द यूथ ऑफ टुडे एंड द एडल्ट्स, मिडिल एज, एवरीवन फ्रॉम टुडे कैन बेनिफिट बिकॉज आई जस्ट डोंट वांट टू एड्रेस द यूथ हियर. मुझे लगता है अपॉर्चुनिटी सबके लिए है. थैंक यू. थैंक यू. अगले हफ्ते एक नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी. मुझे इजाजत दीजिए. खुदा हाफिज.